زمانہ ترقی پسند شاعری اور مولانا سعید احمد اکبر آبادی، یہ بات تو معلوم ہی ہے کہ ترقی پسند شاعری یا ترقی پسند ادب کا جب پورا کا پورا عروج تھا، اسی موقع پر مولانا اکبر آبادی کے طرف کا قلم کا تنتنا بولتا تھا۔ میں صرف دو بات مطلب میں اس بات درج کروں گا، ترقی پسند شاعری کے حوالے سے، ترقی پسند ادب کے حوالے سے جو باتیں، جو سب سے اہم خطبہ جو پریم چند نے دیا تھا، اس خطبے کی چار چیزیں جو میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ایک، حسن کا معیار آرٹ کا محدود ہونا، زندگی کا کوئی آئیڈیل نہیں، ذوق سلیم، تفکر وغیرہ۔ یعنی وہ چاہتے تھے کہ اب ہمارا ادب ان ساری چیزوں پر مرکوز ہو۔ تو میں صرف سب سے پہلی بات حسن کے معیار پر بات کرتا ہوں۔ بات شروع کرتے ہیں حسن کے معیار سے، تو یہ بنیادی بات جان لینی چاہیے کہ ذہن کے تین بنیادی دریچے ہوتے ہیں، جس سے وہ خارجی و داخلی امور کی جانب فطری طور پر مائل ہوتا ہے، حق، خیر اور جمال۔ کوئی بھی خیال و تصور انہی تین میں سمائی ہوئی ہے۔ کوئی بھی چیز حق ہے یا تو حق سے منسوب ہے، خیر کے بغیر کوئی بھی چیز قابل قبول نہیں ہو سکتی، موجود تو ہو سکتی ہے لیکن قابل قبول نہیں ہو سکتی، جمال کے بغیر بھی کسی شے کا وجود تو ہو سکتا ہے لیکن تاثیر سے عاری ہوگا۔ دنیا کے تمام علوم کا یہ مسلمہ اصول ہے کہ حق کے بغیر کسی شے کا وجود محض اس بات کا علم دیتا ہے کہ یہ حق نہیں ہے۔ حق کے بغیر کوئی بھی چیز، میں بہت ہی اشاراتی طور پر بات کرتا جا رہا ہوں، بات آتا ہے کہ جملہ کوئی فکر کو پیچھے اس کے ساتھ علوم شریک ہے۔ تو حق اور خیر اور جمال ایک پورے ایک فکر کو اپنے ساتھ سامنے لا کر کیا لاتا ہے، تینوں کے تینوں لفظ ہیں۔ حق کے بغیر کوئی بھی چیز ذہن میں یا خارج میں نہیں ہو سکتی، یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ حق تو مادہ ہے، وجود ہے، تو پھر یہ بات طے ہے کہ حق کے بغیر خیر بھی موجود نہیں، اور جمال کا جمال کو خیر کا ایک لازمی جزء کہہ سکتے ہیں۔ یعنی اگر کوئی چیز آپ کے پاس خارج سے آتی ہے تو آپ کے ذہن کی یہ بنیادی دریچے سب سے پہلے کھلتے ہیں کہ یہ حق ہے یا نہیں، پھر اس میں خیر ہے یا نہیں، اگر یہ دونوں ہیں تو کچھ جمالیاتی کیفیت کا حامل ہے یا نہیں۔ اب کسی کو ہم پلٹ کر دیکھتے ہیں اور ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی چیز حسین ہے اور حق نہیں ہے تو پھر ذہن میں ایک قسم کا مزاحمت اکھڑتا ہے، اور یہ قسم کی اصولی بات ہے کہ کوئی چیز جمالیاتی شعور کا حامل ہے لیکن حق سے خالی ہے تو اسے صرف نظر کا خوش یا دیکھنے کا خوبصورت سمجھا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے اخلاقی شعور خیر کی بھی بات کی جا سکتی ہے۔ اگر ہم کہیں خیر کی بات کر رہے ہیں تو اس میں وقت دونوں بنیادی امور کو بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ ان تمام کے ساتھ ہے یا نہیں۔ اگر کوئی چیز بظاہر ہمیں اخلاقی شعور سے حامل لگ رہی ہے لیکن حق سے وہ ٹکرا رہی ہے اور قلب و نظر کو اپنے جمالیاتی شعور سے متاثر نہیں کر پا رہی ہے، وہ بھی بظاہر خیر ہے اور بباطن کچھ اور ہے۔ اگر یہ دونوں چیز اگر یہ تینوں چیز ثابت ہو جاتی ہے تو ہمارے اندر اس چیز کی کلی قبولیت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس لیے جو بڑا شاعر ہوتا ہے اس کے یہاں جمالیاتی شعور کو اس کے مقصد اصلی کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے، اور جو ادنا درجے کا شاعر ہوتا ہے اس کے یہاں جمالیاتی شعور حق کے ساتھ نہ ہو کر محض ظاہری حسن کا راز بن کر رہ جاتا ہے۔ البتہ حسن کے معیار بدلنے کا جو ہمارا نعرہ ترقی پسندوں کی جانب سے دیا گیا تھا، وہ سب کو پتہ ہے کہ بہت ہی محدود دائرے کا تھا۔ یعنی بنگلوں اور سراؤں کی جگہ جھوپڑیوں کی طرف حسن کی تلاش میں یا بیان میں نکلنا۔ جمالیاتی شعور یا حسن کے معیار سے ہی بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ ان کو تہذیب ادب کی ضرورت تھی، یا اس ادب کی جس میں معانی اپنے روایتی اقدار حسن کے خلاف محض مادہ پرستانہ اور ظاہری نعروں کے ساتھ عوام کی زبان چڑھ جائے۔ برعکس اس کے علی گڑھ تحریک نے ادب کو متاثر کیا، اس لیے انہوں نے ادب کے عظیم روایتی سرمایہ کو درکنار کرتے ہوئے اپنے سامنے کچھ نئے نعرے پیش کیے، جس کا یہ اثر ہوا کہ عوام سے گفتگو کرنے کے لیے ادب کا سہارا لیا گیا اور اس نے ادب کو بہت ہی متاثر کیا۔ یہ بات بھی حقیقت ہے کہ جدید شاعری کی روایت تہذیب کی شکست سے خوش ہو کر پیدا ہوئی ہے۔ اقبال کے دور میں مشرقی و اسلامی تہذیب شکست گھٹنی سے دو چار ہو گئی تھی، جس کے دو رد عمل دور صغیر کی مسلم اور شعری دنیا میں سامنے آئے۔ ایک رد عمل نوحہ اور مرثیہ کی شکل میں نظر آیا، جو اکبر الہ آبادی کی شاعری میں نظر آتا ہے۔ دوسرا رجز کی صورت میں نظر آیا، جو نئے تہذیب کے بدلاؤ سے ٹکرا جانا چاہتا تھا، جس کی واحد مثال پوری شعری دنیا میں اقبال ہیں۔ دوسری جماعت وہ تھی جو تہذیب کی شکست سے خوش تھی اور شکست دینے والی تہذیب کی جانب کشش میں مبتلا تھی، لیکن ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ وہ مغرب کے اندر نہیں بلکہ باہر سے قائم کر محفوظ ہونے کی کوشش کر رہے تھے، کیونکہ مغربی تہذیب ان کے لیے کوئی مزیدار چیز نظر آ رہی تھی۔ وہ وہاں کی قدروں کو اپنی تحقیقات بڑھانے کی کوشش تھی، لیکن ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا
کہ ان کی شعری تربیت روایتی تھی اور شعری نسائی معاشری تربیت روایتی تھی اور مشرقی تھی، اور مغربی تہذیب کے اندر داخل کے بغیر ہی مغرب کی وکالت کرنے کا نتیجہ نظر آیا، لغویت کے ساتھ ابہام بھی عدم نظر آیا، بلکہ جس تہذیب کے اسٹرکچر کے نگران سے وہ حامی ہوئے اس کے واقعات ان کے باقی تھے، خارج سے ختم ہو گئی تھی لیکن داخل سے نکل نہیں پائی تھی، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ شعری تہذیب نہیت سے لے کر مضامین تک یہ غیر واضح صورت نظر آتی ہے۔ اگر آپ نیل ناشد اگر یہ ترقی پسند شاعر نہیں ہے کہ نیا آدمی سے پہلے اور بعد کا تک مطالعہ کریں گے تو آپ کو ایک خطے فاصل نظر آئے گا، جیسا کہ راشد یہاں نظر آیا ہے کہ آدمی تو مشرق میں بھی نیا پیدا ہو گیا ہے لیکن دنیا نہیں پیدا نہیں ہو پائی ہے۔ اسی غیر واضح تکنیکی صورت حال سے مولانا سعید احمد اکبر آبادی نے اپنے مقالے میں واقف کرانے کی کوشش کی ہے، یہ صرف تکنیک کا مقالے کا، اس کے بعد باضابطہ ایک مناظرہ ہوا تھا مولانا سعید احمد اکبر آبادی کا فائز سے اور سردار جعفری سے، وہ پوری تفصیل ہے اور ان کے جو مقالے میں صرف میں تنقید پر اپنی بات کرتا ہوں۔ بہت شکریہ جناب۔